الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبح وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر طرح کی بڑائی و بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت کی تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں زندگی کا گزرنا ہماری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، کہ جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے، ہماری اور آپ کی رہبری کے لیے، اس دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھلانے کے لیے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی سے ہم کنار کرنے والا راستہ بتلانے کے لیے دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت اور تعلیم کے مطابق دین کی ایک ایک بات ہم اور آپ تک پہنچائی، ہم اور آپ کو سمجھائی، جنہوں نے ہم اور آپ کو، اس پوری انسانیت کو، اپنی انتھک کوشش اور بے مثال قربانیوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ سے واقف کروایا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے راستے سے واقف کروایا،
اور اس دنیا میں زندگی گزارتے ہوئے ایک اچھی زندگی جینے والی اور ایک اچھے انداز میں گزاری جانے والی زندگی کے گر اور ہنر سکھلائے اور بتلائے ہیں۔ حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ اعراف کی ایک آیت پڑھ کر سنائی ہے۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے بے برکتی اور اس کے سبب کا تذکرہ فرمایا ہے، اور برکت اور ان کے اسباب کو بھی اللہ تعالی نے بیان فرمایا ہے۔ ایک ہی آیت ہے لیکن ایک ہی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے دونوں کی دونوں باتوں کا تذکرہ فرما دیا ہے کہ انسان کی زندگی میں بے برکتی کیوں آتی ہے، اور یہ بھی بتا دیا ہے کہ انسان کی زندگی میں برکت کہاں سے آ سکتی ہے، اس کا راستہ کیا ہے۔ آپ اور میں ابھی ماہ سفر سے گزر کر ربیع الاول کے مہینے میں داخل ہوئے ہیں۔ سفر کے مہینے کو لوگ بے برکتی کا مہینہ سمجھتے ہیں، جبکہ ایسا سمجھنا غلط ہے۔ اصل بے برکتی میرے اور آپ کے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے۔ میری اور آپ کی زندگی کی نحوست اور بے برکتی میرے اور آپ کے گناہ ہیں، اس لیے کہ بندہ جب گناہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے بھی محروم کیا جاتا ہے، یہ بھی گناہوں کی ایک سزا ہوا کرتی ہے۔ اور اس کے مقابلے میں اگر کوئی آدمی برکت کو تلاش کرنا چاہتا ہے تو قرآن و سنت میں یہ بات بڑے واضح الفاظ میں بتائی گئی ہے کہ برکت زندگی میں کہاں سے آتی ہے، کیسے آتی ہے۔ جو آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى، اور اگر بستی والے آمَنُوا وَاتَّقَوْا، ایمان لائے ہوتے اور تقوی اختیار کرتے، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، تو آسمان و زمین کی برکتیں یا برکتوں کے دروازے ہم ان پر کھول دیتے۔ وَلَكِنْ كَذَّبُوا، لیکن ہوا یہ کہ ان لوگوں نے جھٹلایا، تو ہوا کیا، فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، یہ جو بدعمالیاں کرتے تھے، ان کے جو اعمال تھے، اس کے بدلے ہم نے ان کو پکڑ لیا، اپنی گرفت میں لے لیا۔ آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے دو باتیں کہیں اور دونوں کی دونوں سیدھے میری اور آپ کی روزمرہ کی زندگی سے جڑی ہوئی باتیں۔ ایک بات تو اللہ نے یہ بیان فرمائی کہ میرا اور آپ کا ایمان اور تقویٰ میری اور آپ کی زندگی میں برکت کا سبب ہے، میری اور آپ کی زندگی بابرکت ہوتی ہے ایمان اور تقویٰ کی وجہ سے۔ اور دوسری بات جو آیت میں بیان فرمائی وہ یہ کہ میری اور آپ کی زندگی میں نحوست بے برکتی، اللہ کی طرف سے آزمائشوں کا آنا، پریشانیوں کا آنا، اس کے پیچھے ایک بڑا سبب میرے اور آپ کے اپنے اعمال ہوا کرتے ہیں، ہمارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہوا کرتی ہے۔ بھائیوں، سفر کا مہینہ گزرا، بے برکتی کے غلط تصورات جو تھے ان سے متعلق آپ نے خطبات میں بات سنی۔ آپ کو بتایا گیا کہ یہ سمجھنا کہ کوئی مہینہ بے برکتی کا سبب ہوتا ہے، کوئی وقت، کوئی شخص، کوئی واقعہ، کوئی حادثہ بے برکتی کا سبب ہوتا ہے، ایسا ماننا، ایسا سمجھنا اسلامی شریعت کی نظر میں غلط ہے، بے بنیاد ہے۔ لیکن اسلامی شریعت نے یہ ضرور کہا ہے کہ آدمی جب گناہ کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس گناہوں کی اسے سزا دی جاتی ہے، تو یہی اس کی زندگی میں بے برکتی، اور بے برکتی کی سزا اس کی یہی ہے کہ وہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشوں میں مبتلا کیا جاتا ہے۔ آج میں چاہتا ہوں آپ حضرات کے سامنے برکت سے متعلق بڑی اہم کچھ باتیں رکھوں، تاکہ ہم اور آپ اپنی زندگی کے اندر اس مسئلے کو سمجھ سکیں کہ ہماری زندگی کی ضرورت بہت زیادہ مال نہیں ہے، بہت زیادہ اولاد نہیں ہے، بیوی یا اچھی خوبصورت یا اچھا شوہر، یہ ہماری اصل ضرورت نہیں۔ اصل ضرورت ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جو دے اس کے اندر برکت عطا کرے۔
میری اور آپ کی زندگی میں اصل جو ضرورت ہے وہ کسی چیز کی کثرت کی نہیں کہ بہت زیادہ ہونا چاہیے، دولت خوب ہونی چاہیے، جائیداد بہت ہونی چاہیے، اولاد بہت زیادہ ہونی چاہیے، یہ ہماری زندگی کی اصل ضرورت نہیں ہے. اصل ضرورت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ کو جو دے اس کے اندر برکت عطا کرے. معاف کرنا میرے بھائیوں، برکت ایک تو ہمارے اور آپ کی زندگی کے اندر ایک طبقہ وہ ہے جن کو برکت کا پتہ نہیں، وہ برکت نہیں جانتے، ان کو برکت کیا ہے اس کا معنی و مطلب ہی نہیں معلوم ہے. اور دوسری طرف میرے بھائیوں، دنیا میں یہ جو مغربی دنیا ہے، اس مغربی دنیا کے نظر میں کاؤنٹنگ جسے کہتے ہیں، شمار، اعداد و شمار، نمبر معنی رکھتے ہیں. ایک آدمی 1000 روپیہ کما رہا ہے، ایک آدمی 100 روپیہ، تو لوگ ہمیشہ 1000 روپیہ والے کو ہی بہتر سمجھتے ہیں. ایک آدمی 100 روپیہ کما رہا ہے لیکن اس کی اپنی ضرورتیں 100 روپیے میں پوری ہو کر 10 روپیہ اس کا بچ جاتا ہے، اس کے مقابلے میں 1000 کما کر بھی آدمی یہ شکایت کرتا ہے میری ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی ہیں، یہ برکت کا معاملہ ہے. اور اس معاملے کو وہ دنیا نہیں سمجھ سکتی، وہ دنیا اس مسئلے کو نہیں جانتی. جو دنیا صرف نمبر گنا کرتی ہے، تعداد دیکھا کرتی ہے. اس لیے بھائیوں آج یہ مسئلہ سمجھنے کی ہم اور آپ کوشش کرتے ہیں کہ میری اور آپ کی زندگی میں اصل ضرورت برکت کی ہے، اور میری اور آپ کی زندگی میں کمی برکت کی کمی ہے. میری اور آپ کی زندگی کے اندر اصل ہمیں جو تلاش کرنا، جو طلب کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے جو مانگنا ہے، وہ اصل میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مال و اولاد کے اندر، زندگی کے اندر اور زندگی کی سبھی چیزوں کے اندر برکت ہی کا مطالبہ مجھ کو اور آپ کو کرنا چاہیے. بھائیوں یاد رکھو، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو قرآن و سنت کے اندر جو باتیں بتائی ہیں ان میں سے یہ غیر معمولی تعلیم برکت کی تعلیم ہے. یہ برکت کیا ہے؟ میں آپ کے سامنے سب سے پہلے اس کا معنی و مفہوم واضح کر دیتا ہوں تاکہ ہم اور آپ برکت کو پہچانیں. حقیقت یہ ہے کہ ہماری زندگی میں مال کی کمی ہے لیکن برکتوں سے ہم مالا مال ہیں، لیکن چونکہ برکت کو ہم پہچانتے نہیں ہیں اس لیے شکایت زیادہ ہوتی ہے کہ میرے پاس کمی ہے. ہمارے پاس جائیداد بہت زیادہ نہیں لیکن جو ہے اللہ نے اس میں برکت دی ہے، لیکن ہم اور آپ شکایت اسی کی کرتے ہیں کہ میرے پاس کوئی بڑی جائیداد نہیں، کوئی بڑا مکان نہیں، کوئی بڑی کھیتی نہیں، کوئی بڑا ساز و سامان میری زندگی کے اندر نہیں. ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی برکت کو پہچاننے اور اسے طلب کرنے اور اسے تلاش کر کے اسے حاصل کرنے کی اصل میں کوشش کرنی چاہیے. میں آپ کو بتاؤں برکت کیا ہوتی ہے. دیکھیں عربی زبان میں برکت کا معنی جو ہے، دو معنی عربی زبان میں برکت کے آتے ہیں. ایک معنی ہوتا ہے برکت کا کسی چیز کا ٹہر جانا، جمع ہو جانا، کوئی چیز ٹہر جائے، جمع ہو جائے، اس کو عربی زبان میں برکت کہتے ہیں. اور دوسرا عربی میں برکت کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کا بڑھنا، زیادہ ہونا. یہ دو معنی لفظ برکت کے آتے ہیں. ایک تو یہ کہ کوئی چیز ٹہر جائے، رک جائے، جم جائے تو اسے برکت کہتے ہیں، اور دوسری چیز یہ کہ کوئی چیز بڑھے تو اس کے بڑھنے کو عربی زبان میں برکت کہا کرتے ہیں. اور آج آپ کے سامنے میں بتاؤں، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ برکت کا مفہوم یہ ہے کہ خیر جو بھی آپ کی میری زندگی میں آئے وہ خیر ہمارے پاس ہمیشہ باقی رہے یا ایک لمبی مدت تک باقی رہے. بھائیو ایک بات سوچ کر دیکھو، آپ روزانہ 1,00,000 روپیہ کماتے ہیں، شام ہوتی 1,00,000 روپیہ آپ کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے، وہ 1,00,000 آپ کے کس کام کا. لیکن آپ نے 200 روپیہ کمایا، 100 روپیہ خرچ کرنے کے بعد 100 روپیہ آپ کے ہاتھ میں بچا رہا، یہ اصل میں تو کمال ہے. کمال یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس خوب آئے، کمال یہ ہے کہ جو بھی خیر آئے وہ آپ کے پاس باقی رہے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے بڑی صحت دی ہے، آج کے دن آپ کی صحت میں بڑی چستی ہے، بڑا نشاط ہے، آپ بہت خوش مطمئن نظر آ رہے ہیں. شام ہوتے ہوتے آپ کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے تو پھر ایسی خوشی کا کیا معنی کہ صبح میں تو آدمی خوش ہے شام میں ختم ہو جاتی ہے. اس کے بجائے آدمی کے پاس صحت و خوشی آئے، صحت مند محسوس کرتا ہے،
دنوں کئی دن گزر جاتے ہیں، ہفتے گزر جاتے ہیں، آدمی کی طبیعت میں کسی قسم کی اونچ نیچ نہیں آتی، تو یہ تو اصل میں خوشی کی بات ہے۔ زندگی میں ہمیشہ ایک بات یاد رکھنا میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے برکت یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس کوئی خوشی آ جائے، آپ کے پاس اچانک کوئی مال آ جائے، آپ کے گھر میں اولاد آ جائے، اچانک آپ کو کوئی عہدہ مل جائے، کسی کی طرف سے عزت کا معاملہ آپ کے ساتھ ہونے لگے، آپ کا نام لوگوں کے اندر عام ہو جائے، وقتی طور پر کوئی چیز ہو، تو یہ بڑا کمال نہیں۔ اس سے زیادہ بڑا کمال یہ ہے کہ جو بھی آپ کو ملے، تھوڑا ملے چھوٹا ملے، لیکن جو ملے وہ آپ کے ساتھ رہے، آپ کے پاس باقی رہے، ہمیشہ نہ صحیح لیکن ایک لمبی مدت تک آپ کے پاس باقی رہے، یہ ہے اسلامی شریعت کی نظر میں برکت کا پہلا معنی اور مفہوم، کہ جو نعمت آپ کو اللہ نے دی وہ نعمت آپ کے ساتھ لگی رہے۔ اللہ نے آپ کو علم دیا، علم آپ کے ساتھ رہے، کیا فائدہ ہے اس علم کا؟ صبح سیکھا شام میں بھول گئے، شام میں سیکھا صبح بھول گئے، جمعہ میں سنا اگلے جمعہ سے پہلے بھول گئے، ایک درس میں آپ نے سنا اگلی ملاقات سے پہلے آپ کے ذہن میں بات نہیں کہ آپ نے دین کی کیا بات سیکھی، کیا بات سمجھی ہے، ایسا علم مبارک علم نہیں ہوا کرتا۔ بابرکت علم وہ ہوتا ہے کہ جو آپ نے سیکھا وہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے، اور جب بھی آپ کی زندگی میں ضرورت پڑتی ہے وہ آپ کی صحیح رہنمائی کرتا ہے، وہ صحیح راستہ آپ کو بتلاتا ہے، وہ آپ کو ٹوکتا ہے، آپ غلطی کرنے جاتے ہیں، وہ آپ کے دل و دماغ کو جھنجھوڑتا ہے، وہ علم بابرکت علم ہوا کرتا ہے۔ یاد رکھنا، دولت آئی گئی، آنے جانے والی دولت کا کوئی حساب نہیں، چاہے قارون کے خزانے برابر آپ کے پاس مال و دولت آتا ہو، لیکن جو مال آپ کے پاس آئے وہ آپ کی ضرورتوں میں کام آنے کے لیے آپ کے پاس رہے، آپ کے مسائل حل کرنے کے لیے آپ کے پاس رہے۔ آپ جب اپنے کسی مسئلے کے لیے پریشان ہو تو آپ کے پاس اتنا مال باقی رہے کہ جو مال آپ کی ضرورتوں کو پورا کرے۔ کروڑوں کا معاملہ کر کے بھی ضرورت پر آپ کو دوسرے کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑے، یہ کروڑ کوئی اچھی دولت نہیں ہے، کوئی اچھا مال نہیں ہے۔ آپ کم کمائیں لیکن اپنی ضرورت پر آپ کے کام آئیں، ایسا مال اصل میں مال ہے۔ اسی لیے مال کی کثرت کے بجائے مال میں برکت کی ہمیشہ تمنا کیا کرو، ہمیشہ وہ طلب کیا کرو۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا کی، دو دیے، چار دیے، چھ دیے، اللہ نے جس کو دیے دیے، آپ یہ فخر کریں کہ فلاں کے مقابلے میں میرے چار یا چھ ہیں، یہ کوئی فخر کی بات نہیں اگر وہ نافرمان نکلے، اگر بڑھاپے میں وہ آپ کی قدر کرنے والے نہ نکلے، آپ کی خدمت کرنے والے نہ نکلے، کیا فائدہ ایسے چار یا چھ یا دس، یا اگر بیسیوں بھی ہو جائیں تو کیا فائدہ، اللہ ایک اولاد دے، دو اولاد دے یا دس بھی دے، لیکن برکت کے ساتھ دے کہ زندگی میں وہ آپ کا احترام کریں اور ضرورت پر آپ کی خدمت گزار بن کر رہیں، اور آپ کے سامنے آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن کر جیے۔ ایسی اولاد اصل میں واقعی معنوں میں اولاد ہوتی ہے، یہ بابرکت اولاد ہوا کرتی ہے۔ شوہر اللہ نے آپ کو دیا، بیوی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کا شوہر بڑا خوبصورت ہے، بڑا جوان مرد ہے، بڑا لوگوں کے اندر نام رکھتا ہے۔ وہ شوہر جو اپنی بیوی کے جذبات کی، اس کی ضرورتوں کی، اس کے مسائل کی فکر نہیں کرتا، اس کا ہمدرد نہیں بن سکتا، ایسے شوہر کا کیا کرنا جو شوہر دنیا میں تو نام رکھتا ہے لیکن اپنی بیوی کے لیے سکون کا باعث نہیں ہوتا، اور ایسی بیوی کا کیا کرنا جو اونچے خاندان کی ہے، حسب و نسب کی ہے، شکل و صورت کی بڑی اچھی ہے، یا دنیا کی ظاہری خوبیاں اس کے اندر ہے، لیکن مرد کو زندگی میں سکون دینے والی نہیں ہوتی، زندگی میں سکون و اطمینان گھر کے اندر نہیں ہوتا، وہ اپنے بچوں کی خبر گیری کرنے والی نہیں ہوتی، اپنے بچوں کا خیال رکھنے والی نہیں ہوتی، ایسی بیوی چاہے وہ اپنی جگہ پہ کتنی ہی خوبیوں والی ہو، ایسی بیوی کا ہونا کیا ہو۔ اسی لیے یاد رکھو میرے بھائی، برکت یہ ہے کہ جو خیر آپ کے پاس آئے وہ خیر آپ کے پاس ٹھہرا رہے، وہ خیر آپ کے ساتھ رکا رہے، وہ خیر تا دیر آپ کے ساتھ چلتا رہے۔ دنیا میں کسی چیز کو دوام نہیں ہے، کوئی بھی چیز کبھی نہ کبھی چھننے والی ہے، زندگی کے ساتھ تو آخر میں موت کے ساتھ تو چھننے ہی والی ہے، اس لیے جو خیر آپ کے پاس آئے تا دیر آپ کے پاس رہے، یا کم از کم یہ تو ہو کہ زندگی کے اندر اللہ تعالیٰ نے موت جب تک رکھی ہے تب تک ہمارے ساتھ وہ خیر باقی رہے، ایسا خیر طلب کرو، یہ اصل میں برکت ہے۔ اور برکت کا دوسرا معنی ہے کسی چیز کا بڑھنا۔
اور برکت کا یہ تصور کیسے ہوگا؟ یہ بڑھوتری، یہ اضافہ، یہ کسی چیز کا بڑھنا دو طرح سے ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ ظاہری طور پر وہ چیز بڑھتی جائے، جسے ہم کاؤنٹنگ میں کہتے ہیں، نمبر میں بڑھنا کہتے ہیں، تعداد میں زیادہ نظر آئے. مثال کے طور پر آج آپ محنت کر رہے ہیں 100 روپیہ کما رہے ہیں، کل وہی محنت کر رہے ہیں 200 روپیہ کما رہے ہیں، ایک سال بعد اتنی ہی محنت، اتنا ہی دن کی کوشش، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کی زندگی میں روزانہ کے 500 لکھے، 1000 لکھے، 5000 لکھے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت کی ایک شکل ہے کہ آپ کے اندر محنت وہی ہو لیکن کل کی محنت کے مقابلے میں آج کی محنت زیادہ ثواب دے آپ کو، کل کی محنت کے مقابلے میں آج اللہ تعالیٰ زیادہ دے آپ کو. یہ اصل میں ظاہری برکت ہے. اور یاد رکھو میرے بھائیوں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی برکت کی شکلوں میں سے ایک شکل ہے کہ وہی محنت جو کل آپ کرتے ہیں، وہی محنت آج کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ بہتر نتیجہ دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی برکت ہے. آپ کو پتہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا، قیامت کے قریب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے، اس دنیا کے اندر آئیں گے اور آ کر یہاں عدل و انصاف قائم کریں گے. اور جب حضرت عیسیٰ کی زیر نگرانی عدل و انصاف والی حکومت قائم ہوگی، اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ زمین کو حکم دے گی کہ اے زمین اپنی برکتوں کو نکال باہر کر، اے زمین تو اپنی برکتوں کو نکال کے ظاہر کر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ کے اس حکم کے بعد زمین کے اندر دنیا یہ منظر دیکھے گی کہ انار جو زمین سے اگتے، جو درختوں سے اگتے نکلتے، وہ زمین کی برکت اس طرح بھی ظاہر ہوگی، ایک ایک انار اتنا بڑا ہوگا کہ ایک ایک جماعت اس انار کو کھا سکتی، ایک جماعت کے لیے وہ انار کافی ہوگا. یہ اللہ تعالیٰ نے بتایا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دنیا میں آنے کے بعد جب اللہ تعالیٰ برکت کا اعلان کریں گے، زمین کو حکم دیں گے تو زمین ایسے نکالے گی. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت اتنی برکت اللہ تعالیٰ جانوروں میں دیں گے کہ ایک گائے کا دودھ اتنا ہوگا کہ پورے ایک قبیلے کے پینے کے لیے وہ کافی ہو جائے گا، اتنا زیادہ دودھ گائے دیا کرے گی. اللہ کے نبی نے فرمایا ایک بکری سے اتنا دودھ نکلے گا جو ایک گھرانے نہیں کئی کئی خاندانوں کے لیے کافی ہو جائے گا. صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کی یہ صورتیں بیان فرمائی. میرے بھائیوں برکت یہ بھی ہے کہ محنت وہی کرو، نتیجہ اللہ بہتر دے، بڑھا دے، زیادہ فائدہ دے. آپ صبح سے شام تک محنت کریں لیکن محنت کے بعد آپ کی ضرورت بھر روٹی نہ ملے، بے برکتی ہے زندگی کے اندر، برکت سے محرومی ہے زندگی کے اندر. وہی محنت آپ جیسا دوسرا انسان کرتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے مقابلے میں، آپ کے مقابلے میں اسے زیادہ کمائی دی، زیادہ نتیجہ دیا، بہتر انعام دیا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی زندگی میں برکت نظر آتی ہے. میرے بھائیو یاد رکھو برکت کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ جو چیز اللہ تعالیٰ آپ کو دے وہ بڑھا کر دے، وہ زیادہ کر کے دے، وہ شکل میں یا تعداد میں یا نمبر میں اللہ تعالیٰ بڑھا کر کے دے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے برکتوں کا ظہور ہے. آپ کو پتہ ہے خلافت بنی امیہ، بنی امیہ کی جو حکومت تھی عدل و انصاف ان کے زمانے میں قائم تھا. تو وہ لوگ، آپ کو پتہ ہے پرانے زمانے میں حکمرانوں کا ایک طریقہ ہوتا تھا کہ وہ اپنے زمانے میں کوئی غیر معمولی چیز ہوتی اسے اٹھا کر محفوظ رکھ دیتے تاکہ بعد میں آنے والے جان سکیں کہ ان کی حکومتوں میں کیا کیا ہوتا تھا. بنی امیہ کا ایک دور ایسا گزرا کہ رعایا میں وہ بڑے انصاف کے ساتھ معاملہ کیا کرتے تھے، اور جب وہ انصاف کے ساتھ معاملہ کیا کرتے تھے، مورخین نے لکھا ہے ان کے خزانے کے اندر جو انہوں نے چیزیں محفوظ رکھیں ان میں سے ایک چیز یہ بھی تھی کہ گیہوں کا دانہ کھجور کے بیج کے برابر ایک ایک دانہ ہوتا تھا. آپ نے گیہوں دیکھا ہوگا، چھوٹا سا دانہ ہوتا ہے، چاول کے دانے سے تھوڑا سا موٹا ہوتا ہے، لیکن کھجور کی گٹھلی یا اس کا دانہ آپ نے دیکھا ہو تو آپ کو پتا ہوگا کئی گنا زیادہ. لکھا تھا انہوں نے اس کے دانے کے ساتھ کہ جب زمین پر عدل و انصاف قائم کیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی برکتیں اس طرح ہوتی ہیں کہ گیہوں کا دانہ بھی کھجور کی گٹھلی کے برابر نکلا کرتا ہے. میرے بھائیوں برکت کا ایک معنی ہے زیادتی کا، اور زیادتی یا تو ظاہری طور پر ہوتی ہے کہ وہ چیز بڑھتی نظر آتی ہے، یا پھر دوسری شکل یہ ہوتی ہے کہ وہ چیز ظاہری طور پہ بڑھتی نظر نہیں آتی.
ظاہری طور پہ بڑھتی نظر نہیں آتی، ایک بڑھوتری معنوی بھی ہے، ایک بڑھوتری وہ ہے جو آنکھوں کو دکھائی نہیں دیتی لیکن آدمی اگر بصیرت کی نگاہ سے دیکھے تو اسے پہچان سکتا ہے. وہ کیا ہے؟ کل بھی آپ نے 100 روپیہ کمایا اسی محنت پر، آج بھی آپ نے 100 روپیہ کمایا لیکن کل کا 100 روپیہ آپ کی ضرورتوں کے لیے کافی نہ ہوا، لیکن آج کا 100 روپیہ آپ کی ضرورتوں کے لیے کافی ہو گیا تو آپ کی زندگی کے اندر برکت ہے. اللہ تعالیٰ جو آپ کو دیں وہ آپ کی ضرورتوں کے لیے کافی ہو جائے، آپ پریشان نہ ہو، آپ حیران نہ ہو، آپ کی اپنی زندگی میں آپ کی ضرورتوں کے لیے پیسہ کافی شافی ہے، وہ آپ کی زندگی کے اندر برکت ہے. بھائیوں یہ معنوی برکت سب سے عظیم شکل ہے برکت کی. یہ جو دکھائی نہیں دیتی وہ جو محسوس کی جا سکتی ہے، آنکھوں کو ظاہری آنکھوں سے آدمی نہیں دیکھ سکتا، کل بھی 100 روپیہ آج بھی 100 روپیہ لیکن کل کے 100 کے مقابلے میں آج کا 100 روپیہ میرے جتنے کام آتا ہے وہ بتاتا ہے کہ میری زندگی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتنی برکت اللہ تعالیٰ نے. اسی لیے یاد رکھنا میرے بھائیوں، علم وہ نہیں جو بہت زیادہ ہو لیکن آپ کو فائدہ نہ پہنچائے، آپ تھوڑا سیکھیں لیکن جو سیکھیں وہ آپ کی زندگی میں آپ کو فائدہ پہنچائے، یہ علم بابرکت علم ہے. مال وہ نہیں جو آپ خوب کمائیں، مال وہ ہے جو کمانے کے بعد آپ کی زندگی میں سکون و اطمینان لائے، آپ کی ضرورتوں کے لیے کافی ہو جائے، آپ کو لوگوں سے بے نیاز کر دے، آپ کو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا نہ بنائے، آپ کو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنائے، وہ مال اصل میں برکت والا مال ہے. آپ کی زندگی میں اولاد اللہ نے دی، اللہ تعالیٰ نے نام دیا، شہرت دی ہے، جو بھی اللہ نے دیا ہے وہ اگر آپ کی زندگی میں سکون و اطمینان لاتا ہے اور آپ کی آخرت میں کامیابی کا سبب بنتا ہے تو وہ مال، وہ نعمت، وہ دولت، وہ عہدہ، وہ منصب، وہ مقام، وہ شہرت، وہ ساری نعمتیں، وہ چاہے چھوٹی سے چھوٹی نعمت ہو کے بڑی سے بڑی نعمت، وہ نعمت بابرکت نعمت ہوا کرتی ہے. میرے بھائیوں میری اور آپ کی زندگی میں جو کمی ہے، معاف کرنا، مال کی کمی نہیں ہے، ہمارے پاس اسباب کی کمی نہیں ہے، ہمارے پاس ہمارے اپنے پاس وسائل کی کمی نہیں. سچ مانو، یقین کرو، ہمارے اور آپ کے بزرگوں کو پوچھ لو، آج ہمارے گھر میں جتنا پیسہ آتا ہے ہمارے آبا و اجداد کے ہاتھوں میں کبھی اتنا پیسہ نہیں آتا تھا. آج ہمارے پاس سواریوں سے لے کر مضبوط گھروں سے لے کر ہمارے پاس کپڑے سے لے کر اپنے لباس سے لے کر زندگی جینے کے جتنے اسباب ہیں، اتنے اسباب ہمارے اپنے بزرگوں کو بڑوں کو کبھی نصیب نہیں ہوئے زندگی کے اندر. لیکن یہ بھی سچائی ہے ان کی زندگی میں جتنا سکون تھا آج ہماری زندگیوں میں وہ سکون نہیں. سبب کیا ہے؟ سبب یہ نہیں کہ ہمارے پاس محرومی ہے، سبب یہ نہیں کہ ہمارے پاس کمی ہے، سبب یہ ہے کہ ان کی نیتیں اچھی تھیں، وہ لوگ اپنے معاملات میں سچے تھے، عدل و انصاف والے تھے، اللہ سے ڈرنے والے تھے، ایمان والے تھے، تقوی والے تھے. نتیجہ یہ تھا کہ جو ان کے پاس تھا اس میں برکت تھی. اور آج ہمارا معاملہ یہ، ہمارا ایمان کمزور ہے، تقوی کے مقابلے میں آپس میں ہمارا کوئی مقابلہ نہیں، ہم سمجھتے ہی نہیں کہ ہمیں تقوی کے باب میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنی ہے، ہماری زندگی میں یہ ہے ہی نہیں. اور اس کے بعد معاملات میں ظلم، زبردستی، ناانصافی، حق تلفی، لوگوں کو دبا کے رکھنا، لوگوں سے چھیننا یا پھر دھوکہ دینا، ظلم کرنا، جھوٹ بولنا، لوگوں کے ساتھ معاملات میں خیرخواہی کا نہ ہونا، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تو بظاہر لگتا ہے کہ میں بڑا چالاک ہوں، کہ پہلے لوگ بیوقوف تھے آج میں چالاکی سے بہت زیادہ بچا لے جاتا ہوں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ زیادہ سمجھدار تھے، جو خیرخواہی کے جذبے سے معاملہ کرتے تھے، کماتے کم تھے لیکن جو کماتے تھے اس میں برکت اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی تھی. آج ہم زیادہ کماتے ہیں لیکن برکت میری اور آپ کی کمائی میں نہیں رہ گئی ہے. نتیجہ کیا ہے؟ کل اگر 500 کما کے پریشان تھا آج 1000 کما کے پریشان. آج یقین رکھو کل صبح سے اگر 2000 بھی آپ کی کمائی ہو گئی، شام میں پھر آپ کی زندگی میں وہی شکایت ہوگی کہ یہ 2000 میری زندگی میں نہ کافی. اسی لیے میرے بھائیوں میری اور آپ کی زندگی کا مسئلہ محرومی کا مسئلہ نہیں، ظاہری نعمتوں سے ہم اور آپ اتنے محروم نہیں ہیں جس قدر زیادہ محرومی میری اور آپ کی زندگی میں برکت سے محرومی نظر آتی. اس لیے زندگی میں ہمیشہ برکت کو تلاش کرو اور برکت کے اسباب کو تلاش کرو، برکت کو تلاش کرو، برکت کے اسباب کو تلاش کرو. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تو بہت دور کی بات ہے،
آپ اگر ایک دو صدی پیچھے جا کر دیکھیں زندگیوں میں کیسا سکون تھا، گھروں میں کیسی خوشیاں تھیں، رشتہ داروں میں کیسی محبتیں اور اپنائیت تھی، لوگوں کے اندر ایک دوسرے کے لیے کیسے نیک جذبات تھے، سماج معاشرے میں جینے والے لوگ کتنے ہمدرد اور غم گسار تھے، ایک دوسرے کے کام آنے والے تھے۔ یہی تو زندگی، زندگی کو خوشگوار بنانے والی باتیں تو یہی ہیں، اور یہ ساری چیزیں تھیں اللہ تعالیٰ کی برکت کا نتیجہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی برکت کا نتیجہ۔ اور آج ہماری اور آپ کی زندگی یہ ہے کہ کبھی کبھار آدمی یہ محسوس کرتا ہے، پرایا تو پرایا، اپنوں کے بارے میں آدمی کو شکایت ہوتی ہے، میری بیوی میری نہ ہوئی، میرا شوہر میرا نہ ہوا، میرے بچے میرے نہ ہوئے، میرے والدین میرے نہ ہوئے، میرا اپنا خاندان میرا نہ ہوا، میرا چچا میرا بھتیجا میرا پڑوسی میرا بھائی میری بہن میری نہ ہوئی۔ سوال یہ کہ زندگی میں تم نے بے برکتی کے ہزاروں اسباب بھرے ہوئے ہوں تو پھر یہ سارے رشتے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ میرے بھائیوں، زندگی میں تجربات کی روشنی میں اپنی زندگی میں برکت کو محسوس کرو، اور برکت کو اپنانے اور برکت کو تلاش کرنے کی کوشش کرو۔ دیکھو میں آپ کے سامنے بتاؤں، اسلامی شریعت کی نظر میں برکت کی اہمیت کتنی، برکت کا درجہ کتنا ہے، آپ اس کا اندازہ لگاؤ۔ یاد رکھنا، بات آگے بڑھانے سے پہلے یہ بتا دو، مال کی کثرت کے مقابلے میں مال میں برکت کتنی ضروری ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگاؤ کہ نبی علیہ السلام نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو دعا دی۔ اللہ تعالی حضرت انس بن مالک، آپ کو پتہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص تھے، چھوٹے بچے تھے، اللہ کے نبی ہجرت کر کے آئے تو ان کی والدہ نے اللہ کے نبی کی خدمت کے لیے وقف کر دیا، اللہ کے نبی نے ان کی خدمت کے لیے وقف کر دیا، پوری زندگی اللہ کے نبی کے خادم بنے رہے۔ اللہ کے نبی نے خوش ہو کر ان کے حق میں دعا دی، اللہ کے نبی نے دعا دی، اللہ تعالیٰ تمہیں خوب مال دے، اللہ تعالیٰ تمہیں خوب اولاد دے، اللہ تعالیٰ تمہیں خوب مال دے، اللہ تعالیٰ تمہیں خوب اولاد دے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہتے ہیں اپنی موت سے پہلے اپنی اولاد میں سے تقریباً 100 لوگوں کو میں دفن کر چکا ہوں، یعنی اپنے بیٹے پوتے نوازے جو ان کی اپنی نسل سے تھے ان میں سے 100 لوگوں کو میں اپنی زندگی میں دفن کر چکا ہوں۔ اتنی اللہ نے برکت ان کی زندگی میں حضرت انس کی دی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو روایت کرتے ہوئے ایک بڑی اہم بات کی، وہ کیا ہے؟ انہوں نے یہ بات بتائی، کہا کہ اللہ کے نبی نے حضرت انس کے حق میں صرف یہ دعا نہیں کی تھی کہ تم مال، اللہ تعالیٰ تمہیں مال زیادہ دے، اولاد زیادہ دے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ میں یہ بھی دعا دی تھی کہ وَبَارِكْ لَهُ فِيمَا أَعْطَيْتْ، اللہ تعالیٰ جو کچھ تو انس کو دے اس میں برکت بھی عطا فرما۔ مطلب کیا ہوا؟ مال بہت زیادہ اولاد بہت زیادہ ہو تو کوئی خیر کی بات نہیں، جب تک کے اندر اس کے اندر خیر و برکت نہ ہو۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری کے اندر ایک عنوان ہی یہ مقرر کر کے بتایا کہ اللہ کے نبی نے مال اور اولاد کی زیادہ ہونے کی دعا دی لیکن ساتھ میں برکت بھی ہونے کی دعا دی۔ اسی لیے زندگی میں ہمیشہ برکت کو تلاش کرنا چاہیے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اسی معنی اور مفہوم کو بیان کرتے ہوئے بڑی پیاری بات کہی، کہا قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ، اللہ کے نبی کہہ دیجئے کہ جو چیز گندا ہے اور جو چیز اچھی ہے یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، چاہے گندی چیز بہت زیادہ ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی آپ اگر ہمارے اپنے موضوع سے جڑ کر دیکھیں، برکت والا مال تھوڑا ہو اور بے برکتی والا مال بہت زیادہ ہو، اس کا زیادہ ہونا کوئی اچھی بات نہیں، بلکہ وہ کم مال کی بھی برابری کرنے والا نہیں تصور کیا جائے گا جب تک کہ یہ برکت والا ہے وہ برکت سے خالی ہے۔ میرے بھائیوں، زندگی میں ہمیشہ برکت تلاش کرو، برکت کی فکر کرو اور برکت کی حفاظت کرو، ان اسباب سے بچو جو بے برکتی کو لاتے ہیں میری اور آپ کی زندگی کے اندر۔ دیکھو چلو میں آپ کے سامنے چند حوالے پیش کرتا ہوں جو میرے اور آپ کے سامنے بتائیں گے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں برکت کی کتنی اہمیت ہے۔ آپ کو پتہ ہے اسلام نے ہمیشہ ہم اور آپ کو یہی سکھایا ہے کہ ہم ہمیشہ ایک دوسرے کے حق میں برکت کی دعا دیا کریں۔ میں چند مناسبتیں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں۔ کوئی آدمی نکاح کرے، شادی زندگی کی ایک نئی زندگی کی شروعات، ایک نئی نسل کے لیے جو بنیاد پڑ رہی ہے شادی بیاہ، اس موقع پر اللہ کے نبی نے دعا کیا سکھائی؟ بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر۔ ہم دعا دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہاری زندگیوں کے اندر خیر و برکت ہمیشہ قائم و دائم رکھے۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف شادی کر لی،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اللہ کے نبی نے کپڑوں پہ نشان دے کر پوچھا، ما ہی ام یا عبد الرحمن، عبد الرحمن ابن عوف، یہ کیا علامتیں ہیں؟ حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے کہا، اللہ کے نبی میں نے شادی کر لی. اللہ کے نبی نے سب سے پہلا جملہ کہا، بارک اللہ لک، اللہ تعالیٰ اس شادی کو تمہارے حق میں مبارک کرے. آج ہم پوچھتے ہیں نا، شادی ہو گئی، کہاں شادی کی، کون سا خاندان ہے، کتنا پیسہ ہے، کیا جائیداد ہے، بیکار ہے سب اگر زندگی کے اندر برکت نہ ہو، بیوی کے اندر برکت نہ ہو، رشتے کے اندر برکت نہ ہو. اسلام نے اسی لیے بات کہی، برکت کی دعا دو جب شادی ہو، گھر میں بچہ پیدا ہو، نئی زندگی کی شروعات ہے. اسلامی شریعت نے سکھایا یہی کہ جس کے گھر بچہ پیدا ہو اس کے حق میں برکت کی دعا کی جانی چاہیے، اس کے حق میں برکت کی دعا کی جانی چاہیے. ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن ہشام ان کا نام ہے، ان کی والدہ جب یہ پیدا ہوئے تو اللہ کے نبی کے پاس اس بچے کو لے کر آئی، کہنے لگی، اللہ کے نبی ہم نے جیسے بیعت کی ہے اس بچے کی بھی بیعت کر لیجئے، اقرار لے لیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ تو بچہ ہے، بیعت وہ کرے گا جو سمجھدار ہو، اپنے آپ کو ہوش میں کرے، یہ تو بچہ ہے، لیکن میں تمہارے لیے یہ کرتا ہوں کہ عبداللہ کے حق میں میں دعا کرتا ہوں. اللہ کے نبی نے دعا دی، بارک اللہ، اللہ تعالیٰ اس بچے کے اندر برکت عطا فرمائے. سبحان اللہ، اللہ کے نبی کی دعا کی برکت کا یہ اثر تھا کہ عبداللہ ابن ہشام جب کبھی تجارت کرتے اللہ تعالیٰ خوب برکت عطا کرتے، یہاں تک کہ حضرت عبداللہ ابن عمر، حضرت عبداللہ ابن زبیر، یہ دونوں صحابہ جب کبھی حضرت عبداللہ ابن ہشام سے ملتے، وہ چھوٹے تھے یہ بڑے تھے، لیکن جب بھی عبداللہ سے ملتے تو ان سے کہتے کہ عبداللہ اگلی کوئی ڈیل، کوئی معاملہ کرنے جا رہے ہو، مجھے ساتھ میں شامل کر لینا، اس لیے کہ اللہ کے نبی نے تمہارے حق میں برکت کی دعا کی تھی. یہ دونوں کے دونوں ان سے مطالبہ کرتے اور وہ بخوشی منظور بھی کر لیتے، اور اللہ کے نبی کی دعا کی برکت یہ ہوتی کہ وہ دونوں کے دونوں بھی ان کے ساتھ مالا مال ہوا کرتے تھے. بچہ پیدا ہو، برکت کی دعا دینے کا اللہ نے حکم دیا. کسی کے گھر جائیں اور آپ اگر وہاں گھر والوں کے حق میں دعا کرنا چاہتے ہیں، اسلام نے سکھایا ان کے حق میں برکت کی دعا کرو. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حضرت اسماعیل کو چھوڑ کر گئے تھے، حضرت اسماعیل اور ہاجر کو، واپس لوٹ کر آئے تو چشمہ دیکھا، دوبارہ چھوڑ کر گئے واپس آئے تو دیکھا حضرت اسماعیل کی شادی ہو چکی ہے، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام گھر پر موجود نہیں ہے. تو انہوں نے ان کی بیوی سے، جو حضرت ابراہیم کی بہو ہے، ان سے حضرت ابراہیم نے پوچھا، تمہارا کھانا پینا کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ گوشت کھاتے ہیں اور پانی پیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں خوشحال ہیں. تو حضرت ابراہیم نے دعا دی، کہا، بارک اللہ لکما فی طعامکما وشرابکما، اللہ تعالیٰ تمہارے کھانے پینے میں برکت عطا فرمائے. یہ اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کی برکت تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، مکہ کے اندر جو خیر آج بھی نظر آتا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کا اثر ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی تو برکت سے مالا مال اس شہر کو اللہ تعالیٰ نے کر دیا. میرے بھائیوں، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو سکھاتی ہے کہ کسی مسلمان بھائی کی کوئی چیز اچھی لگے، کوئی بھی چیز اچھی لگے، اس کی شکل و صورت، اس کا لباس، اس کا مکان، اس کی دکان، اس کا اپنے اس کی سواری، یا اس کے پاس کوئی بھی چیز، اس کا علم، اس کا تقویٰ، اس کی عبادت، اس کے اخلاق، جو بھی آپ کو اچھا لگے، اللہ کے نبی نے کہا، جب تم میں سے کسی مسلمان کو اپنے کسی مسلمان بھائی کی کوئی چیز اچھی لگے تو تم اس کے حق میں دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اس میں برکت عطا کرے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری نظر بد کا وہ شکار ہو جائے. برکت کی دعا دینے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. اسی طرح اگر آپ کہیں مہمان ہوئے، کسی کے گھر آپ کو کھانے کا موقع ملا، کسی نے کھلایا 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 پلایا، تو ہمیشہ اللہ کے نبی نے کہا، یہ دعا سکھلائی، اللہم بارک لہم فیما رزقتہم، اللہ تعالیٰ جو تو نے ان گھر والوں کو دیا ہے یا جس آدمی کو دیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے اس دیے ہوئے رزق میں تو برکت عطا فرما. میرے بھائیو، اسلامی شریعت نے ہر قدم پر برکت کی طلب سکھائی، برکت کو تلاش کرنا سکھایا، اور بدقسمتی یہ ہے کہ آج ہم برکت کو جانتے نہیں، اس لیے کہ بے برکتی زندگی میں اتنی ہے کہ ہم بھی نمبر دیکھنے والے، تعداد دیکھنے والے، ظاہری شکل دیکھنے والے ہو گئے، برکت کے معنی کو بھول گئے اور برکت کو پہچاننے والے نہ رہے. ہماری اور آپ کی زندگی میں برکت سے محرومی در آئی ہے. میرے بھائیوں، بات لمبی ہوگی لیکن جو پیغام مجھے دینا تھا وہ بنیادی پیغام یہی کہ آپ چاہے غریب سے غریب انسان، یا اللہ نے آپ کو مالدار ترین انسان بنایا ہو، برکت سے کوئی بے نیاز نہیں، برکت سے کوئی بے نیاز نہیں، برکت سب کی ضرورت ہے.
کمزوروں کی نہیں طاقتور کی بھی ضرورت ہے، خوشحال ہی کے غریب کی نہیں خوشحال آدمی کی بھی ضرورت ہے، اور وہ آدمی جو کہیں ذمہ دار ہے اس کی بھی ضرورت ہے، جو ماتحت ہے اس کی زندگی میں یہ برکت ہمیشہ کی ضرورت ہے۔ آپ کو پتہ ہے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کو پتہ ہے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک بیماری میں مبتلا کیا تھا، جس کے نتیجے میں دولت چھن گئی، گھر بار چھن گیا، رشتہ دار چھوڑ گئے، سب چھوڑ کر حضرت ایوب سے کنارہ کش ہو گئے۔ حضرت ایوب نے صبر کیا، اللہ تعالیٰ نے دوبارہ ان کو شفا عطا کی، خوبصورت جسم عطا فرمایا، اچھی بیوی اچھی اولاد عطا کی، اور مال و دولت بھی اللہ تعالیٰ نے خوب عطا کیا، خوب مال و دولت حضرت ایوب کو اللہ نے عطا کیا۔ ایک مرتبہ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نہا رہے تھے، اپنے کپڑے ایک طرف رکھ کر وہ نہا رہے تھے کہ نہانے کے دوران اچانک آسمان سے سونے کی ٹڈیاں گرنے لگی، سونے کی ٹڈیوں کی بارش ہونے لگی، ٹڈی جسے ہم چڈا کہتے ہیں چھوٹا سا، ٹڈیاں گرنے لگی۔ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام دوڑے، اپنے کپڑے کے اندر اپنے سامان کے اندر اکٹھا کرنے لگے، ٹڈیاں سونے کی جمع کرنے لگے۔ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایوب، کیا میں نے تمہیں اتنا مال نہیں دیا تھا کہ اس مال سے تم بے نیاز ہو؟ اللہ تعالیٰ نے کہا ایوب، کیا میں نے تمہیں مال پہلے ہی دے کر بے نیاز نہیں کر دیا تھا؟ حضرت ایوب نے کہا اللہ تعالیٰ، ہاں تم نے بے نیاز تو کیا تھا، مال تو بہت دیا ہے، لیکن مال اپنی جگہ پر ہے، لیکن آسمان سے گرتی تیری برکت سے میں بے نیاز نہیں ہو سکتا۔ مال آپ کے پاس ہوگا لیکن اللہ کی برکت کہیں سے آ رہی ہے، اس برکت سے آپ اپنے آپ کو دور نہیں رکھ سکتے، برکت آپ کی بھی ضرورت ہے، ہر انسان کی ضرورت ہے، اس لیے اپنی زندگی میں برکت کو تلاش کرنے کی کوشش کرو۔ میرے بھائیوں، وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں بات کو لمبا کروں، لیکن بنیادی ایک سبب آپ کو بتا دیتا ہوں، برکت کے اسباب بہت سارے، ایک سبب جو اس آیت میں خطبے کی ابتدا میں نے آپ کے سامنے بتایا، اللہ نے فرمایا ولو ان اہل القرا، اگر اہل قریہ ایمان والے ہوتے، واتقوا اور اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتے، لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، ہم آسمان و زمین سے ان پر برکتوں کے دروازے کھول دیتے، ہم آسمان و زمین سے ان پر برکتیں اتار دیتے۔ آپ کا ایمان آپ کی برکت، آپ کا تقوی آپ کی برکت، یاد رکھو ایمان اور تقوی اگر آ جائے تبھی آپ برکت کو پہچان بھی سکیں گے، اور تبھی آپ کی زندگی کے اندر برکت آئے گی بھی، اور تبھی آپ کی زندگی میں واقعی برکت کا سب سے بڑا دروازہ کھولے گا۔ اپنے ایمان کا جائزہ لو، اپنے تقوی و طہارت کا جائزہ لو، جیسا ایمان ویسی برکت، جیسا تقوی ویسی برکت، ہماری اور آپ کی بول چال میں ہم کہتے ہیں جیسی نیت ویسی برکت، جیسی نیت ویسی برکت، یہ وہی ایمان ہے، یہ وہی تقویٰ ہے جو میری اور آپ کی زندگی میں برکت لا سکتا ہے۔ میرے اور آپ کے گناہ میری اور آپ کی زندگی کی نحوست ہیں، میری اور آپ کی نافرمانیاں میری اور آپ کی زندگی کی نحوست ہیں، اور میری اور آپ کی فرما برداریاں ہی میری اور آپ کی زندگی کی اصل برکت ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان برکتوں کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان برکتوں کو اپنی زندگی میں لانے کے لیے کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کی زندگیوں کو برکتوں سے مالا مال رکھے، ہر قسم کی برکتوں سے اللہ تعالی ہمیں نوازے، اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔